अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। अगर भाई जो बिना अगर भाई चलो इतना ग्रुप ले ला जनाब हाफिज शेख सलीम साहब इराक इलाकार से शेख कलीम साहब से गुजारी शेख के वो इराक الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. چونکہ یہ انسٹیٹیوٹ 2009 سے قائم ہے، رفتہ رفتہ ترقی کرتے گیا، اثر علی میاں اظہر علی میاں کی محنت ہے کہ وہ اس آفس کو بہت ہی زبردست طریقے سے بنائے ہیں اور ایک نئے کورس کا اضافہ کیے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی دے اور اضافہ کرتے رہے کورسز میں، اور زمانے سے بہت ہی محنت کرتے آ رہے ہیں اور آج اس نئے کورس کا آغاز ہونے جا رہا ہے. اسی لیے تقریب رکھی گئی ہے. رمضان کا بابرکت مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے اللہ جو ہے آپ کو ترقی دے. جو کرم سے آئے نئے کورس کا اضافہ ہوا ہے اس سے اکیڈمی اللہ کے جو کرم سے آئے افطار کا اہتمام بھی رکھا گیا تھا، اس کے بعد جو اس کورس کا جو اضافہ افتتاح عمل میں آیا اور میں محمد شفیع وقتی ڈائریکٹر محمد اظہر علی اور اسٹاک ممبر کے بعد جو ہے افتتاح عمل میں لائے ہیں. اس میں شاہ نواز ہے، اس میں موجود ہمارا اظہر علی صاحب اور احمد صدیق صاحب ہے، محمد صاحب ہے، عبد صاحب ہے، پورے معذرین ہے. اس میں ہم سے آپ عوام سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہمارے انسٹیٹیوٹ قائم ہوئے جب سے ابھی تک کئی بچے تعلیم حاصل کیے ہیں، نئے کورسز حاصل کیے ہیں اور اللہ کو مستقبل میں کئی سہولتیں ملی ہیں ان سب سے. اور آپ لوگوں کو گزارش ہے اپنے بچوں کو بھیجیے یہاں پہ انسٹیٹیوٹ پہ ٹریننگ کے لیے. سب سے زیادہ خوشی کی بات یہ ہے کہ کشن باغ میں نہیں ہے، کہیں بھی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے تو کشن باغ میں ہے. ایچ ایس ویمنس انسٹیٹیوٹ ہے، ایچ ڈی ایف سی بینک آئی ٹی ایم روڈ پر. آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہمیں یہ آپ کے انسٹیٹیوٹ کا نام کیا ہے؟ ایچ ایس ایمس انسٹیٹیوٹ اکیڈمی، ٹریننگ اکیڈمی لگ بھگ 2008 سے قائم ہے. This institution is totally based on computer courses along with some education study circle like spoken English are there, some C language programming is there, advanced computer application courses are there, and like accounting packages is there. So many courses are there when compared to other institutions. Our constitution is going to work in so many years. تو ابھی یہاں پہ یہ کشن باغ کی لوکیلٹی میں ہمارا انسٹیٹیوشن بہت کشن باغ میں بہت سالوں سے بہت دنوں سے یہاں پہ بہت لوگوں کے لیے بہت چیز کر چکا ہے. اور دوسرے انسٹیٹیوشنس نہیں ہیں یہاں پہ، صرف کشن باغ ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جہاں پہ غریب بچوں سے لے کر ایک ایجوکیٹڈ لیول کے بچے آ کے ہمارے پاس کورس سیکھتے ہیں، جس کے اندر ٹیکنیکل کورسز ہوتے ہیں اور اسٹڈی سرکل ہوتا ہے. بہت سے کورسز کے ساتھ ساتھ ہم بچوں کو سائیکولوجیکلی بہت اچھا امپروو کرتے ہیں اور ٹیکنیکلی بھی بہت امپروو کرتے ہیں. اس کے اندر جیسے طور پہ ایک ایڈوانس کمپیوٹر اپلیکیشن کورس بول کے آتا ہے، اور اس کے اندر آپ کو پی جی ڈی سی بول کے آتا ہے، ایک گوگل اسکیچر بول کے ہے، ایٹوکیٹ بول کے ہے. اب اس کے اندر ایک نیا کورس ایڈ کیا، اس کا نام ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ، جو کہ ہر کہیں پر بھی یہ بہت یوز ہوتا ہے. جہاں پر بھی ہم جاب پرپز کے لیے جائیں گے تو وہاں پر زیادہ طور پہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کورس بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. تو یہ کورس ہم اس میں ایڈ کیے ہیں، اور اے ڈی سی اے میں بھی ہم بہت سی چیزیں چینجز کریں. اس میں اسمال کمپیوٹر اپلیکیشن بول کے ہوتا ہے، ایڈوانس مائیکروسافٹ آفس بول کے ہوتا ہے، انٹرنیٹ کانسیپٹ بول کے ہوتا ہے، اس کو انگلش بول کے ہم لوگ آلریڈی بہت سال سے پڑھا رہے ہیں اس کو انگلش کے لیے بھی، ابھی اس میں کچھ ڈیولپمنٹ کیے ہیں. تو یہ انسٹیٹیوشن کشن باغ کی لوکیلٹی میں کشن باغ ایکس روڈ پر ہے، جہاں پہ ایچ ڈی ایف سی اے ٹی ایم بول کر ہے، اس کے فرسٹ فلور پر ہے.
मेरे कलीग के साथ साथ मेरे फ्रेंड्स भी यहाँ पर बहुत से सालों से डेवलप करने के लिए खिदमत कर रहे हैं, अंजाम दे रहे हैं। इनका नाम है सैयद शाहनवाज, जो कि एक पेशे से इंटीरियर डिज़ाइनर है और ये यहाँ पर कंप्यूटर कोर्सेज सीखे हैं यहाँ पे, और यहाँ पर भी वो खिदमत अंजाम दे रहे हैं। बहुत से लोग यहाँ पर आते हैं सीखने के लिए। आप अपने बच्चों से बच्चों को एडमिट करिए यहाँ पर और हमारे एजुकेशन में दाखिला कराइए। टाइमिंग क्या रहेंगे? टाइमिंग देखिए, एजुकेशन की टाइमिंग जो है सुबह में 10 बजे से लेकर 1 बजे तक है, फिर 4 बजे से लेकर रात में 10 बजे। ये लेडीज और जेंट्स स्पेशल सेक्शन फॉर गर्ल्स, लड़कियों के लिए अलग टाइमिंग है, लड़कों के लिए अलग टाइमिंग है। इस खुसूसी रिपोर्ट को हमारे नुमाइंदे मीर हैदर अली ने आप तक पहुंचाया। अब चॉइस न्यूज़ चीफ एडिटर मोहम्मद महमूद अज़र को इजाज़त दीजिए।